बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार एशिया के इस खुसूसी प्रोग्राम राहत है रमज़ान में खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हमेशा की तरह आपके साथ नायाब बदर और मेरे साथ हैं कसीम ज़फ़र। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरक से भी करीब है और हमारी तमाम शहरक से भी करीब है, और हमारी हर आने जाने वाली तमाम जो तारीफ़ें हैं उस ज़ात के लिए, और तमाम दुरूद पाक मोहम्मद व आले मोहम्मद पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। नाज़रीन इकराम, आज 15वां रोज़ा है और जैसे कि हम आपको बताते जाते हैं कि आज दूसरा अशरा स्टार्ट हुआ और ये मग़फ़िरत का अशरा है, लेकिन आज उस अजीम शख्सियत की विलादत बासादत है। 15 रमज़ान हज़रत जनाब हसन मुज्तबा, उनकी विलादत बासादत है। तो कौन हसन मुज्तबा? जिनका बाबा सैयदुल औलिया हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, जिसका नाना सैयदुल अंबिया हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, और जिसकी वालिदा पाक सैयदतुन निसा हो उसे जनाब हसन मुज्तबा कहते हैं, जिसका भाई सैयदुल शुहदा हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, जिसका झूला खुद जिब्राइल झुलाए उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, और जिसे जो सवारे राकबे दोशे पैगंबर हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, जो सूरत कौसर की तफसीर हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, जो इस्लाम की तकदीर हो, जो हक की शमशीर हो, और जो फ़ख्रे हुस्न यूसुफ हो उसे जनाब हसन मुज्तबा कहते हैं, जो वारिस जोदो खसा हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं, जो आले किसा हो, जो वारिस कुल कफ़ा हो उसे हसन मुज्तबा कहते हैं। और आज उस अजीम शख्सियत का विलादत बासादत है जिसे हम शक्ल पैगंबर कहा जाता था, आज हसन मुज्तबा उनकी विलादत बासादत है। तो आज के प्रोग्राम में नायाब हम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की उनकी जो ज़िंदगी है उन पर बात करेंगे। तो प्रोग्राम का जो उनकी खूबियाँ, उनके फ़ज़ाइल, इनके ऊपर हम बात करेंगे। 3 हिजरी आज के दिन, यानी कि आज जैसे 15वां रोज़ा है लेकिन 3 हिजरी थी उस दिन, और मदीना मुनव्वरा में इनकी पैदाइश हुई। ये सारी बातें हम आपके साथ करेंगे। हमारे साथ अलामा साहब मौजूद होंगे, उनके साथ भी इसी मौजू पे बात करेंगे। लेकिन अपने इस प्रोग्राम का बाकायदा से आगाज़ करते हैं, और आगाज़ हम करते हैं तिलावत कुरान मजीद से, जिसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कारी उस्मान साहब। जी कारी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة सुभान अल्लाह। ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة صدق الله العظيم। जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत प्यारी आवाज़। नाज़रीन, हम अपना वक्त ज़ाया किए बगैर इस प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, और इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सेगमेंट होता है वो हमेशा की तरह नात का होता है। नात के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है शबनम, जिनकी आवाज़ शबनम की तरह है। जी शबनम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तू को जा मन को जा
कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू मेरे हरम मैं फकीर अजम तेरे गुण और ये लब में तलब ही तलब तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू है रामी अनवार बांधे हुए तू है रामी अनवार बांधे हुए मैं दरूदों की दस्तार बांधे हुए काबा इश्क तू मैं तेरे चार सू काबा इश्क तू मैं तेरे चार सू तू सर में दुआ तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू है मेरे हरम मैं फकीर अजम तेरे गुण और ये लब में तलब ही तलब तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा माशाल्लाह सुभान अल्लाह बहुत प्यारी आवाज़ शबनम की। जी तो नाज़रीन तिलावत हो गई, उसके बाद नात हो गई। अब हमारी जो है इसके बाद जो नेक्स्ट सेगमेंट होता है वो हम अलामा साहब, किसी मुफ्ती साहब, किसी मौलाना साहब के साथ जो है वो बात करते हैं और जो आपने हमें मैसेजेस के थ्रू, ईमेल के थ्रू जो मसाइल अपने भेजे होते हैं उनके ऊपर बात करते हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ऊपर अलैहिस्सलाम की सीरत पर कि जो हजरत हसन और हुसैन दोनों भाई जो दीन को लेके आगे चले। आज यही हमारा टॉपिक होगा और अलामा साहब जो हमारे साथ मौजूद हैं, जी इन्हीं से हम बात करेंगे। अलामा साहब खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। जी नाज़रीन, जी अल्लामा हाफिज एहसन अब्बासी मानसेहरा से स्पेशली हमारे साथ हैं आप लोगों के लिए जो हजरत हसन अलैहिस्सलाम की सीरत, खूबियां और फिजाइल पर रोशनी डालेंगे, उनकी अहमियत बयान करेंगे। जी अल्लामा साहब। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मक़ामिन आखर कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत फ़िल क़ुरबा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल अन-नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम या अय्युहन नासु इन्नी क़द तरक्तु फ़ीकुम मा इन अख़ज़्तुम बिही लन तदिल्लू किताबल्लाहि व इतरती अहल बैती रवाहु तिर्मिज़ी।
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلی علیہ. حسن مجتبی سید الاسفیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. جی معزز ناظرین، آج 15 رمضان المبارک کی مناسبت سے میں آپ کے سامنے امام علی مقام نواسہ رسول جگردوش بطول امام حسن سلام رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی سیرت کے حوالے سے چند باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا. 15 رمضان المبارک سن 3 ہجری آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم پیدائش ہے، آپ کی ولادت باسعادت ہے مدینہ طیبہ کے اندر بھی. نام حسن ہے اور کنیت ابو محمد ہے. حسن عربی زبان میں نیک اور اچھائی کے معنی میں آتا ہے جی. اور آپ سلام اللہ علیہ آپ کے القابات میں سے جو مشہور ترین لقب ہیں آپ کے، ایک صفت رسول اللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، اور دوسرا ہے لقب ہے آپ کا ریحانۃ الرسول یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھول. آپ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی جب ولادت ہوتی ہے تو آقا علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کے کان میں اذان کہی اور لعاب دہن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گٹھی دی گئی. 7 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام علی مقام امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سرکار نے عقیقہ فرمایا اور عقیقے کے اندر 2 دمبے آقا علیہ السلام نے ذبح فرمائے. معزز ناظرین، حضرت جناب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں ہی آپ کی کفالت حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چچی ام الفضل کو حاصل ہوتی ہے، جو حضور علیہ السلام کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ہے. ان کا شمار جلیل القدر صحابیات میں ہوتا ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش سے قبل حضرت ام الفضل نے خواب دیکھا کہ آپ نے خواب دیکھا کہ حضور علیہ السلام کے بدن مبارک کا ایک ٹکڑا جسم کا ایک حصہ کٹتا ہے اور کٹ کر حضرت ام الفضل کی گود میں آ گرتا ہے. تو آپ یہ خواب دیکھ کے بڑی پریشان ہوئی اور فوراً آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور عرض کی یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میں نے رات میں خواب دیکھا کہ آپ کے جسم سے گوشت کا ٹکڑا کٹتا ہے اور میری جولی کے اندر آ کے گرتا ہے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ تو بڑی اچھی خواب تم نے دیکھی ہے. فرمایا اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک میری بیٹی میری لخت جگر سیدہ فاطمہ کو نور نظر عطا فرمائے گا، بیٹا عطا فرمائے گا جو ولادت کے بعد کفالت کے لیے تمہاری ذمہ کر دیا جائے گا، تمہاری ضمانت میں دے دیا جائے گا. سبحان اللہ. تو اس کے علاوہ بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور کردار کے حوالے سے بہت ساری باتیں کتب احادیث کے اندر ہمیں ملنے کو ملتی ہیں. جی علامہ صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی کیا دعائیں اور کیا بشارتیں تھیں حضرت علی علیہ السلام کو لے کر؟ حضرت علی علیہ السلام جی حضرت حسن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تو یہ فرمایا تھا، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ یہ میرا بیٹا حسن سردار ہے. جی سردار ہے اور یہ مسلمانوں کے 2 گروہوں کے درمیان صلح کروائے گا. تو علامہ صاحب، آپ نے اس بات کے بعد آپ نے ہمیں صلح حسن کے حوالے سے بھی بتانا ہے کہ وہ کیا واقعہ ہمیں اور ہمارے ناظرین کو. جی صلح حسن یہ
امام علی مقام امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب خلافت کی ذمہ داری سنبھالی تو 6 ماہ کے بعد آپ نے یہ دیکھا کہ سلطنت اسلامی کے اندر اب انتشار پھیل رہا تھا، تو آپ نے اس وقت پھر خلافت کی ذمہ داری جو ہے وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دی تھی۔ تو علامہ صاحب کیا وجہ بنی تھی کہ امام حسن علیہ السلام نے ایسی کون سی مجبوریاں یا ایسے کون سے واقعات رونما ہوئے تھے کہ امام حسن علیہ السلام کو کہ اپنی جو ان کی جو پشت تھی وہ چھوڑنی پڑی؟ بنیادی وجہ یہی تھی کہ دوسری طرف سے خون ریزی اور مسلمانوں کا خون بہانے کے لیے کوششیں کی جا رہی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ میں یہ روا نہیں سمجھتا کہ میں مسلمانوں کا خون بہا کر تخت میں بیٹھا رہوں اور مسلمانوں کی حکمرانی کروں۔ جی علامہ صاحب یہ بتائیے گا کہ حضرت حسن علیہ السلام کی جو حیات مبارکہ ہے، ان کا کردار اور ان کی تعلیمات یہ کیسی تھیں، اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا ہمارے ناظرین کے لیے۔ جی امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل بیت اطہار میں سے آپ کا شمار ہوتا ہے۔ آپ حضرت جناب علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم کے بڑے صاحبزادے ہیں، اور آپ نہایت ہی عبادت گزار امام حسن پاک حضور علیہ السلام کی سیرت مبارکہ کے مطابق زندگی گزارنے والے، گلشن فاطمہ الزہرا کے میت کے پھول، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کے نور، راکب دوش مصطفیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر سواری کرنے والے، سردار امت، یعنی جن کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنتی نوجوانوں کا سردار قرار دیا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امام حسن سے بڑی محبت ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے احادیث طیبہ کے اندر۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آغوش شفقت میں لیتے امام حسن پاک کو کبھی کندھوں پر سوار کرتے، کبھی گھر سے باہر تشریف لاتے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معمولی سی تکلیف پر حضور بے قرار ہو جاتے، اور سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ سے فرماتے بیٹا میرے ان شہزادوں کو نہ رلایا کرو، میں نے اپنے ان شہزادوں پر اپنے بیٹے ابراہیم کو قربان کیا ہے۔